اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے بھائی اور دوستو، میں حکیم عمر فاروق ساہی وال سے آج میں آپ کو منی کو موٹا کرنے والا نقصہ بتاؤں گا۔ وہ میرے بھائی جن کی منی بالکل پانی کی طرح ہو گئی ہے اور بالکل رقیق ہے اور بالکل ہی پانی کی طرح ہوگی، اس کو موٹا کرنے کے لیے صرف دو چیزیں ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی منی سلوشن کی طرح موٹی ہو جائے گی، اور تخم جو ہیں یعنی کہ جراثیم بھی زیادہ ہو جائیں گے۔ وہ دو چیزیں یہ ہیں، اٹنگن کے بیچ آپ نے لینے ہیں، اور دوسرا آنکھ میں لینا ہے تخم حیات۔ اٹنگن کے بیچ اور تخم حیات آپ نے برابر مقدار میں لے کر پیس لینا ہے، اور آدھا چائے والا چمچ صبح اور آدھا چائے والا چمچ آپ نے رات کو دودھ کے ساتھ لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ 10 دن اس کو استعمال کر لیں تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا منی موٹی ہو جائے گی، اور آپ کے اور ٹائمنگ بھی بڑھ جائے گی، اور آپ کے مباشرت کے لمحات بھی بڑھ جائیں گے، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس سے بچہ پیدا کرنے والے جراثیم بھی بڑھ جائیں گے۔ ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں، اور حکیم عمر فاروق ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔